अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। सुबह सुबह का वक्त है, तकरीबन 6:15 होने वाले हैं। मैं यहाँ पर एक खूबसूरत जगह में, जिसका मंज़र आपको मेरे पीछे नज़र आ रहा होगा, इंतहाई खूबसूरत कॉर्निश है। ये शायद यूए का दुई तरीन सबसे लंबा साहिल समुंदर होगा, जो हाल ही में तामीर हुआ है। हुकूमत ने इसको तामीर किया है, तो सोचा आज थोड़ा हल्के फुल्के अंदाज में गुफ्तगू की जाए। 4-5 दिन पहले मैं बिलावल भुट्टो की तकरीर सुन रहा था कौमी असम्बली में। कह रहा था कि यानी कि पीटीआई की दौरे हुकूमत में गधों की बहुत तादाद बढ़ गई है। तो मैं ये सोचने पे मजबूर हो गया कि वाकई गधों की तादाद बढ़ गई है, और गधे को हम लोग इतना यानी कि घटिया क्यों समझते हैं। गौर किया पूरा, उसके ऊपर सोचा, इधर उधर नज़रें दौड़ाई, तो मेरा ख्याल एकदम नज़र मेरी गई अमेरिका की तरफ, जो दुनिया की सुपर पावर है। वहाँ पर दो ही पार्टियाँ हैं, एक का निशान है गधा। अभी उनकी सोच देखिए और हमारी सोच देखिए, मैं मुआवजा करना चाह रहा हूँ। एक का निशान है गधा, और गधा वो जानवर है जो नहायत ही जफाकश, मेहनत कश, ज़्यादा आवाज़ नहीं उठाता, उसके साथ कैसा भी सलूक कर लिया जाए, और मेहनत से नहीं घबराता। भट्टों के ऊपर उसके ऊपर ईंटें ढोई निकाली जाती हैं, रेडियो में उसको जोया जाता है, पूरा दिन उसको शाम को ऐसा ही खोल के भी छोड़ देते हैं, बेचारा घास वगैरह चर के भी आ जाता है। मालिक का वफादार। और दूसरी पार्टी का निशान है हाथी, जिसको कुरान पाक में फील कहा गया है, अरबी में उसको फील कहते हैं। और वो कुव्वत और पावर का निशान है, यानी सबसे ज़्यादा जानवरों में सबसे ज़्यादा ताकतवर जानवर हाथी है। अभी उनकी सोच देखिए, एक पार्टी का निशान गधा, नहायत मेहनत कश, जफाकश, वफादार, और दूसरी का निशान है हाथी, नहायत कुव्वत वाला, हिम्मत वाला, ताकतवर। और हमारे माशाल्लाह थोड़ा गौर व फिक्र कीजिए, नून लीग, शेर का काम क्या है? खूनखारी, चीर फाड़, किसी भी चीज़ को उठा लेना, किसी बच्चे को उठा लेना, किसी जानवर को उठा लेना, चीर फाड़ के खा जाना। हालांकि वो शेर कहते हैं, अगर देखा जाए तो उनका निशान शेर नहीं, चीता है। चीते का काम भी वही है, चीर फाड़, खूनखारी। और दूसरी जो अपने आप को बहुत लोगों का हमदर्द कहती है, कहता है कि यानी कि रोटी कपड़ा और मकान छीन लिया गया है। तो क्या मैं ये पूछना चाहता हूँ, उनकी पार्टी का निशान क्या है? तीर। तीर का मतलब क्या है? किसी का भी शिकार करो, इंसान को मार दो, जानवर को मार दो, हिरन को मार दो, बकरी को मार दो, उसका भी काम खूनखारी है। तो ये हमारी दो बड़ी पार्टियों के निशान हैं, और इन निशानों से उनकी जहनीत का भी आप अंदाज़ा लगा लीजिए। आवाम को सोचना चाहिए कि यानी कि पीटीआई का निशान भी इतना अच्छा नहीं है बल्ला, लेकिन बनिस्बत दूसरों के अच्छा है कि अगर कोई गलत काम करता है तो आप बल्ला घुमा के उसको मार के उसको सुधार सकते हैं। जैसे किसी के हाथ में डंडा होता है, बिगड़े तड़े जानवरों को भी, जहाँ बच्चों को भी डंडे से डरा के सीधा किया जाता है। उनका निशान है बल्ला। तो गौर फिक्र करने की बात है, हमारी पार्टियों के निशानों से उनकी जहनत का अंदाज़ा लगाइए। बिलावल कहता है रोटी कपड़ा और मकान, भुट्टो मरहूम, हुकूमत मिली। बेनज़ीर मरहूमा को 2 बार हुकूमत मिली। आसिफ अली जरदारी का 5 साल का दौर कंप्लीट हुआ। कितना टाइम मिलना चाहिए? पाकिस्तान के अंदर कितने लोगों को रोटी कपड़ा और मकान दिया इन लोगों ने?
سندھ میں تو ان کی 10 سال سے حکومت ہے، وہاں پر کیا حالت ہے؟ تھر کے اندر بچے بھوکے مر رہے ہیں آج بھی، ان کو صحیح غذا نہیں ملتی، ماؤں کو صحیح غذا نہیں ملتی، ان کا علاج نہیں ہوتا، اناج گوداموں کے اندر پڑا ہوا سڑ جاتا ہے۔ پچھلے دنوں سننے میں آیا کہ ایک گودام انہوں نے گودام کرائے پہ لیے ہوئے تھے، اس میں شاید 1.5 ارب کی گندم تھی اور اس کے اوپر کرایہ 10-12 ارب روپیہ کرایہ دے دیا انہوں نے۔ آپ دیکھیے لوٹنے کے طریقے کیسے کیسے ہیں۔ اور کیا سندھ کے اندر دودھ کی نہریں بہہ رہی ہیں؟ ابھی 2 دن پہلے کے چیف جسٹس کے ریمارکس دیکھ لیجئے کیا ہے۔ کراچی کے اندر ندی نالے بیچ دیے گئے، کوئی جگہ ایسی نہیں جو حکومت کی تھی اس کو نہیں بیچ دیا گیا خفیہ طریقے سے، لوگوں نے اس کے اوپر پلازے بنا لیے، مارکیٹیں بن گئی، بلڈنگیں بن گئی، گھر بن گئے۔ تو عوام کو تھوڑا سوچنا چاہیے، ریئلائز کرنا چاہیے، ان پارٹیوں کو اتنا ٹائم دیا، اس کو بھی تھوڑا ٹائم دیا۔ دیکھو یہ کہتے ہیں پنجابی دے تیل دیکھو، تیل دی دھار دیکھو، 5 سال دے کمپلیٹ ہون دیو، انہیں اچھا نہیں ہے انہوں بدل دیو، نہ کسی دا حمایتی نہیں، لیکن جہاں پر ان دوسرے لوگوں کو اتنا ٹائم ملا تو اس کو بھی تھوڑا ٹائم دیجئے، اس کو بھی تھوڑا دیکھیے، اس کو بھی تھوڑا آزمائیے۔ مہنگائی کی بہت سی وجوہات ہیں، پٹرول کے لیے لوگ شور کرتے ہیں، پٹرول ہمارے پاکستان کے اندر سب سے سستا ہے۔ میں کل ہی ابھی دیکھ رہا تھا پٹرول کے نرخ، پٹرول کی قیمتیں انڈیا کے اندر، بامبے کے اندر 103، ایک دوسری صبح وہاں پر 108، اس کو آپ ملٹیپلائی کر تو پاکستان کے 200 بنتے ہیں۔ پاکستان کے اندر کتنا ہے؟ تھوڑا سوچئے، ہمارا روپیہ کدھر گرا ہوا، پھر بھی آپ کو 100 سے سم تھنگ اوپر 108، 10 یا 15 روپے اگر مل رہا ہے، تھوڑی شرم کیجئے، عوام کو بھی تھوڑا خیال کرنا چاہیے، خود محنت کیجئے، اپنی انکم کو بڑھائیے۔ اور لوگوں کی انکم بھی بڑی پاکستان کے اندر، گاڑیوں کی ریل فیل ہو گئی ہے، خالی پٹرول کے اوپر زور دیا ہوا۔ ہم لوگ دالیں تو پوری باہر سے امپورٹ کرتے ہیں، ہم لوگ درآمد کرتے ہیں، کیا وہاں سے باہر سے سستی آتی ہیں؟ باہر سے روڈ کے اوپر پڑی ہوئی جو حکومت اٹھا کے لاتی ہے، اس کا شپنگ کرایہ ملتا ہے، اس کو ٹرانسپورٹنگ ملتا ہے، اس کا پیسے دینے پڑتے ہیں، اس کے اوپر کسٹم آتا ہے، اس کے اوپر دوسرے ٹیکسز آتے ہیں، تو اس لیے وہ تو مہنگی ملیں گی ملک کے اندر۔ تھوڑا سوچئے، اپنے آپ کو ریلائز کیجئے، خام کا بھیڑ چال مت بنیے، درندوں کے ساتھ میں، شیروں کے ساتھ میں خونخوار مت بنیے، تیروں کے ساتھ مل کے تیر مت چلائیے، دوسروں کو ٹائم دیجئے۔ بس میں اتنی ہی بات کرنا چاہتا ہوں، اس سے زیادہ میرے پاس ابھی کچھ بات نہیں ہے۔ آپ لوگ خود سوچئے، ہم لوگ جہاں پر رہتے ہیں، باہر رہتے ہیں، ہم لوگوں کو معلوم ہے جہاں پر مہنگائی کیا ہے، یہاں پر کیسے حالات ہیں۔ الحمدللہ جہاں پر انکم بھی زیادہ ہے، لیکن امن بہت ہے، سکون بہت ہے۔ ابھی دیکھیے میں جہاں پر بیٹھا سکون سے آرام سے ویڈیو ریکارڈنگ کر رہا ہوں، پیچھے کتنا اچھا ماحول ہے۔ پاکستان کے اندر تو اب تو نہ کسی 1 سال کی بچی کی اور نہ ہی 80 سال کی عورت کی عزت محفوظ ہے، نہ ہی 2 سال کے بچے کی اور نہ ہی کسی 35 سال کے بچے کی مدرسے کے اندر عزت محفوظ ہے۔ تھوڑا سوچئے، غور کیجئے، اس کے اوپر غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ عوام کو آواز اٹھانا تو ایسی چیزوں کے اوپر اٹھائیے، اپنے آپ کو سدھائیے، اپنے آپ کو سیدھا کیجئے، جھوٹ مت بولیے، ملاوٹ مت کیجئے، زیادہ منافع مت کمائیے، جائز منافع لیجئے جو اسلام کے اندر ہے۔ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔ اگر میری بات سے کسی کی دل آزاری ہوئی، کسی کو تکلیف ہوئی تو اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں، معاف کیجئے۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، مع السلام۔